184 पे आप पहुँचा 9,000 84 रुपये 716 रुपये में बचे एक पोचन हर मांगे 16 रुपये हर मांगे बचे नहीं हाँ दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, कोई आम नहीं हो। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। मेरी निजात का यही रास्ता दिखाई दे, अल्लाह मुझको मक्का मदीना दिखाई दे। रोज़ाए मुस्तफ़ा है जहाँ पर ये मोमिनो, रोज़ाए मुस्तफ़ा है जहाँ पर ये मोमिनो। आशिक वहीं पे जीता मरता दिखाई दे। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो।
दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के हुक्मरानों से डरता नहीं कभी, डॉलर और रियाल से बिकता नहीं कभी। जिस जहन में समाया फकत दस्ते करबला, जिस जहन में समाया फकत दस्ते करबला, मोमिन वो सर कटाता है झुकता नहीं कभी। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। पाबंदी क्या लगेगी दुरूदो सलाम पर, क्यों डालते वो पहरा इबादत के काम पर। बातिल को कह दो आशिकों का इम्तिहान ले, बातिल को कह दो आशिकों का इम्तिहान ले। हम जान देंगे अपने मोहम्मद के नाम पर। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। इंजीनियर वकील या ताजिर हो डॉक्टर, सब कुछ तो हो मगर तुम्हें इतनी भी है खबर। हक मुस्तफा का हम पे उजागर है उम्र भर, हक मुस्तफा का हम पे उजागर है उम्र भर। जिल्लत पे जीना छोड़ के इज्जत की मौत मर, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, कोई आम नहीं हो। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। मेरी निजात का यही रास्ता दिखाई दे, अल्लाह मुझको मक्का मदीना दिखाई दे। रोज़ाए मुस्तफा है जहाँ पर ये मोमिनो, रोज़ाए मुस्तफा है जहाँ पर ये मोमिनो। आशिक वहीं पे जीता मरता दिखाई दे, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के हुक्मरानों से डरता नहीं कभी, डॉलर और रियाल से बिकता नहीं कभी। जिस जहन में समाया फकत दस्ते करबला, जिस जहन में समाया फकत दस्ते करबला, मोमिन वो सर कटाता है झुकता नहीं कभी। सरकार
का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो। पाबंदी क्या लगेगी दुरूदो सलाम पर, क्यों डालते हो पहरा इबादत के काम पर, बातिल को कह दो आशिकों का इम्तिहान ले, बातिल को कह दो आशिकों का इम्तिहान ले, हम जान देंगे अपने मोहम्मद के नाम पर, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो। इंजीनियर वकील या ताजिर हो डॉक्टर, सब कुछ तो हो मगर तुम्हें इतनी भी है खबर, हक मुस्तफा का हम पे उजागर है उम्र भर, हक मुस्तफा का हम पे उजागर है उम्र भर, जिल्लत पे जीना छोड़ के इज्जत की मौत मर, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो। मेरी निजात का यही रास्ता दिखाई दे, अल्लाह मुझको मक्का मदीना दिखाई दे, रोज़ाए मुस्तफ़ा है जहाँ पर ये मोमिनो, रोज़ाए मुस्तफ़ा है जहाँ पर ये मोमिनो, आशिक वहीं पे जीता मरता दिखाई दे, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, दुनिया के हुक्मरानों से डरता नहीं कभी, डॉलर और रियाल से बिकता नहीं कभी, जिस जहन में समाया फकत दस्ते करबला, जिस जहन में समाया फकत दस्ते करबला, मोमिन वो सर कटाता है झुकता नहीं कभी, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई हाम नहीं हो। पाबंदी क्या लगेगी दुरूदो सलाम पर, क्यों डालते हो पहरा इबादत के काम पर, बातिल को कह दो आशिकों का इम्तिहान ले, बातिल को कह दो आशिकों का इम्तिहान ले, हम जान देंगे
محمد کے نام پر سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو انجینئر وکیل یا تاجر ہو ڈاکٹر سب کچھ تو ہو مگر تمہیں اتنی بھی ہے خبر حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر ذلت پہ جینا چھوڑ کے عزت کی موت مر سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو میری نجات کا یہی رستہ دکھائی دے اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائی دے روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر مومنوں روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر مومنوں عاشق وہیں پہ جیتا مرتا دکھائی دے سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو دنیا کے حکمرانوں سے ڈرتا نہیں کبھی ڈالر اور ریال سے بکتا نہیں کبھی جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا مومن وہ سر کٹاتا ہے جھکتا نہیں کبھی سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر کیوں ڈالتے ہو پہرا عبادت کے کام پر باطل کو کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے باطل کو کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے ہم جان دیں گے اپنی محمد کے نام پر سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو انجینئر وکیل یا تاجر ہو ڈاکٹر سب کچھ تو ہو مگر تمہیں اتنی بھی ہے خبر حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر
حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر، ذلت پہ جینا چھوڑ کے عزت کی موت مر، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو۔ دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، میری نجات کا یہی رستہ دکھائی دے، اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائی دے، روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر یہ مومنو، روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر یہ مومنو، عاشق وہیں پہ جیتا مرتا دکھائی دے، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے حکمرانوں سے ڈرتا نہیں کبھی، ڈالر اور ریال سے بکتا نہیں کبھی، جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا، جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا، مومن وہ سر کٹاتا ہے جھکتا نہیں کبھی، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر، کیوں ڈالتے ہو پہرا عبادت کے کام پر، باطل کو کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، باطل کو کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، ہم جان دیں گے اپنی محمد کے نام پر، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، انجینئر وکیل یا تاجر ہو ڈاکٹر، سب کچھ تو ہو مگر تمہیں اتنی بھی ہے خبر، حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر، حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر، ذلت پہ جینا چھوڑ کے عزت کی موت مر، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو۔
दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, कोई आम नहीं हो। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। मेरी निजात का यही रास्ता दिखाई दे, अल्लाह मुझको मक्का मदीना दिखाई दे। रोज़ाए मुस्तफ़ा है जहाँ पर ये मोमिनो, रोज़ाए मुस्तफ़ा है जहाँ पर ये मोमिनो। आशिक वहीं पे जीता मरता दिखाई दे। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के हुक्मरानों से डरता नहीं कभी, डॉलर और रियाल से बिकता नहीं कभी। जिस ज़हन में समाया फकत दस्ते करबला, जिस ज़हन में समाया फकत दस्ते करबला। मोमिन वो सर कटाता है झुकता नहीं कभी। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। पाबंदी क्या लगेगी दुरूदो सलाम पर, क्यों डालते हो पहरा इबादत के काम पर। बातिल को कह दो आशिकों का इम्तिहान ले, बातिल को कह दो आशिकों का इम्तिहान ले। हम जान देंगे अपने मोहम्मद के नाम पर। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। इंजीनियर वकील या ताजिर हो डॉक्टर, सब कुछ तो हो मगर तुम्हें इतनी भी है खबर। हक मुस्तफा का हम पे उजागर है उम्र भर, हक मुस्तफा का हम पे उजागर है उम्र भर। जिल्लत पे जीना छोड़ के इज्जत की मौत मर, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो, दुनिया के किसी शोबे में नाकाम नहीं हो। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, कोई आम नहीं हो। सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हो। मेरी निजात
نجات کا یہی رستہ دکھائی دے، اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائی دے، روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر یہ مومنو، روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر یہ مومنو، عاشق وہیں پہ جیتا مرتا دکھائی دے، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے حکمرانوں سے ڈرتا نہیں کبھی، ڈالر اور ریال سے بکتا نہیں کبھی، جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا، جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا، مومن وہ سر کٹاتا ہے جھکتا نہیں کبھی، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر، کیوں ڈالتے وہ پہرا عبادت کے کام پر، باطل کو کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، باطل کو کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، ہم جان دیں گے اپنی محمد کے نام پر، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، انجینئر وکیل یا تاجر ہو ڈاکٹر، سب کچھ تو ہو مگر تمہیں اتنی بھی ہے خبر، حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر، حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر، ذلت پہ جینا چھوڑ کے عزت کی موت مر، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، میری نجات کا یہی رستہ دکھائی دے، اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائی دے، روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر یہ مومنو، روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر یہ مومنو، عاشق وہیں پہ جیتا مرتا دکھائی دے، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں
کے حکمرانوں سے ڈرتا نہیں کبھی، ڈالر اور ریال سے بکتا نہیں کبھی، جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا، جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا، مومن وہ سر کٹاتا ہے جھکتا نہیں کبھی، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر، کیوں ڈالتے ہو پہرا عبادت کے کام پر، باطل کو کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، باطل کو کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، ہم جان دیں گے اپنے محمد کے نام پر، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، انجینئر وکیل یا تاجر ہو ڈاکٹر، سب کچھ تو ہو مگر تمہیں اتنی بھی ہے خبر، حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر، حق مصطفیٰ کا ہم پہ اجاگر ہے عمر بھر، ذلت پہ جینا چھوڑ کے عزت کی موت مر، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، میری نجات کا یہی رستہ دکھائی دے، اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائی دے، روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر یہ مومنو، روضہ مصطفیٰ ہے جہاں پر یہ مومنو، عاشق وہیں پہ جیتا مرتا دکھائی دے، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے حکمرانوں سے ڈرتا نہیں کبھی، ڈالر اور ریال سے بکتا نہیں کبھی، جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا، جس ذہن میں سمایا فقط دست کربلا، مومن وہ سر کٹاتا ہے جھکتا نہیں کبھی، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو، دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو، سرکار کا نوکر کوئی عام
حام نہیں ہو سرکار کا نوکر کوئی حام نہیں ہو پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر کیوں ڈالتے ہو پہرا عبادت کے کام